چلاتا ہوں اگر کبھی بھی اس ملک پر مشکل وقت آیا تو ہم کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے اس ملک میں رہنے والے تمام مسلمان اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے میں کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے اس ملک کی تعمیر اور ترقی میں ہم نے دن رات خون پسینہ ایک کیا ہے میرے والد صاحب نے برطانیہ کی دو جنگوں میں حصہ لیا ہے اپنی پوری زندگی غریب عوام کی خدمات میں گزاری ہمارا خاندان 1899 سے لے کر آج تک ہماری خدمات برطانیہ کے ساتھ ہے آج ہم ان کی وجہ سے اس ملک میں فخر سے رہ رہے ہیں برطانیہ ہمارا ملک ہے اس میں ہماری نسلیں آباد ہیں اس نے ہمیں انسانی حقوق دیے اس لیے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے اسلام بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے احسان کا بدلہ احسان ہی ہوتا ہے گریٹ برٹن وہ دھرتی ہے جہاں شیر اور بکری اکٹھے پانی پیتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے آج میں جو کچھ بھی ہوں اپنے محترم مرحوم والدین صاحبان کی قربانی کی وجہ سے ہوں ان کی دعائیں میرے ساتھ ہیں نسیم ایوب لوٹن میں میر بنی ہیں اس خوشی کے ساتھ ان کو بھی مبارکباد کہتے ہیں بابا صدیق لیڈز